پولیس زندہ باد، زندہ باد، سیسی جنگیرا زندہ باد۔ کنیکٹ دیکھو خلق، میں آپ سب کو، آپ کے جذبے کو، میں آپ سب کے جذبے کو سلام کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ان بزدلوں کو ہم نے پہلے بھی بگایا تھا، اور انشاءاللہ آئندہ کوئی بھی ایسا سبق سکھائیں گے کہ یہ ساری عمر یاد رکھیں گے، انشاءاللہ۔ روڈ بند ہے، تکلیف۔